أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، لقد طه ياسين مولانا ومولى الكونين، جد الحسن والحسين بن القاسم، والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، لعنة الداعمة على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين، وقوله الحق وهو اصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. سلسلے کی یہ آخری مجلس ہے، اللہ ہمارے عبادات کو سمجھے قبولیت. جب سارا کا سارا مکہ رسول کا دشمن ہو گیا تو اللہ نے حکم دیا، میرے رسول آپ یہاں سے ہجرت کر جائیے. تو رسول کو بہت صدمہ پہنچا، جس شہر میں میں پلا بڑا اس شہر کو میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں. تو اللہ نے وہی نازل کیا اور کہا، اے میرے رسول، آپ اعتماد رکھیں، آپ یقین رکھیں، عنقریب آپ کو پھر شہر مکہ کا حاکم بنا کر بلاؤں گا. تو رسول اکرم باہر نکلنے لگے، سامنے 40 تلواریں لے کر کافر کھڑے تھے رسول کو قتل کرنے کے لیے. علی کو بلایا رسول نے اور کہا، یا علی، ہر وقت تم نے میری مشکل کشائی کی، آج بھی مشکل کشائی کرنی ہے. کہا، مولا بتائیں تو صحیح، جان دینے کے لیے میں تیار ہوں. کہا، تم میرے بستر پر سو جاؤ گے؟ علی نے پوچھا، کیا میرے سونے سے آپ کی جان بچے گی؟ ہاں، تمہارے سونے سے ہی میری جان بچے گی. تو علی نے کہا، بے شک جائیں، میں سو جاؤں گا. عزیزان محترم، یہ سوال کیوں کیا علی نے؟ آج تک جو بھی رسول حکم دیتے رہے علی عمل کرتے رہے، چاہے وہ حکم کیسا بھی کیوں نہ ہو. علی کبھی سوال نہیں کرتے تھے رسول سے، لیکن یہ سب سے پہلا سوال کہ یا رسول اللہ، کیا میرے سونے سے آپ کی جان بچے گی، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کل کا مورخ یہ نہ لکھ دے کہ جب رسول کی جان خطرے میں تھی تو علی چادر تان کر سو گئے تھے. اسی لیے رسول سے یہ سوال کیا، یا رسول اللہ، یہ بتائیں کیا میرے سونے سے آپ کی جان بچے گی. تو مولا نے جواب دیا، یا علی، تمہارے سونے سے ہی میری جان بچے گی. تو وہاں پر علی نے سو کے بتایا کہ دیکھو، میں اس مرد مجاہد، میں وہ مرد مجاہد ہوں جو سو کر بھی جان بچا سکتا ہوں، جو جاگ کر بھی جان بچا سکتا ہوں. صلوات پڑھیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. عزیزان محترم، اب رسول گئے، سامنے کافروں کو دیکھا، زمین سے مٹی اٹھائی، اس پر یاسین کو دم کیا اور سارے کافروں کے سروں پہ ڈال دیا. گویا رسول یہ بتانا چاہتے تھے کہ دیکھو، جب تم تراب کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو ابو تراب کا کیسے کرو گے؟ جب تم تراب کا مقابلہ نہیں کر سکتے تو ابو تراب کا مقابلہ کیسے کرو گے؟ بس رسول آگے بڑھتے رہے. کافروں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ رسول ہمارے درمیان سے کب چلے گئے. کچھ دور جانا تھا، رسول نے کسی کے آہٹ کو محسوس کیا. رسول سمجھے کوئی کافر آ رہا ہے. توجہ چاہتا ہوں، رسول نے سمجھا شاید کوئی کافر آ رہا ہے. مڑ کر دیکھا تو خلیفہ اول نظر آئے. یعنی عزیزان محترم، لوگ یہاں پر یہ بات کہتے ہیں کہ ہمارے فلاں نے رسول کی جان بچائی، رسول کے ساتھ وہ گئے تھے، کتنے بڑے بہادر تھے، کتنے بڑے سورما تھے، کتنے بڑے پہلوان تھے. میں کہوں گا، ارے تاریکی میں تو کوئی بھی رسول کے ساتھ جاتا تھا، لیکن جب میدان میں رسول بلاتے رہے تو جان کو بچا کر بھاگتے رہے، رسول کی خدمت میں آئے نہیں. یہ کیسی بزرگواری ہے، یہ کہاں کا شجاعت مندانہ اور دلیرانہ
ان کا وہ حوصلہ تھا جس وقت رسول کو ضرورت تھی اس وقت تو نہیں آئے، لیکن جب رسول کو ضرورت نہیں تھی وہاں پر ایسے ہی چلے آئے۔ اب رسول نے کہا چلو میرے ساتھ آ جاؤ۔ غارِ حرا میں، غارِ ثور میں آپ نے پناہ لی۔ اللہ نے حکم دیا مکڑی کو کہ مکڑی یہاں پہ جالہ بن دے۔ اب اللہ جانے اس کی رفتار کتنی زیادہ تھی، اس نے بس لمحوں کے اندر جالہ تیار کر دیا اور کبوتر کو حکم دیا کہ یہاں پر انڈے رکھ دے۔ کبوتر آیا وہاں پہ انڈے رکھ دیا۔ تو عزیزان محترم یہاں سے لوگ گزرے اور یہاں پہ دیکھنے کے بعد لوگوں نے یہ سوچا شاید یہ وہ جگہ نہیں ہے جہاں پر رسول نے پناہ لی ہوگی، کیونکہ مکڑی کو کئی عرصہ کئی دن لگ جاتے ہیں اپنا جالہ بناتے بناتے، یہاں پر اتنی جلدی تو جالہ نہیں آ سکتا، لہذا یہاں پر رسول نہیں آئے ہوں گے۔ تو وہ واپس چلے گئے۔ عزیزان محترم رسول کی حکمت عملی آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ آنے والے کو کیوں ساتھ لے کر گئے؟ مثال کے طور پر کوئی آپ میں سے کوئی انسان کوئی خفیہ کام کر رہا ہو، کوئی ایسا کام کر رہا ہو جو کام اگر دشمن دیکھ لے تو آپ کے اوپر حملہ کر جائے، اگر اسی اثنا میں دشمنوں میں سے ایک مخبر، دشمنوں میں کا ایک مخبر خبر دینے والا وہ آ جائے اور آپ کے کارنامے کو دیکھ لے تو آپ کیا کریں گے؟ اس مخبر کو اپنے پاس بٹھائیں گے، اسے چائے پلائیں گے، کھانا کھلائیں گے تاکہ یہ خبر لیک نہ ہو جائے۔ یہی حکمت عملی کو رسول اکرم نے استفادہ کیا اور کہا اگر یہ بزرگ کو چھوڑ دوں گا تو جا کر کافروں کو بتا دیں گے کہ رسول کس جگہ پر چھپے ہیں، لہذا رسول نے کہا اسے پکڑ کر رکھو تاکہ کوئی خبر لیک نہ ہونے پائے۔ صلوات پڑھے محمد، اللہم صل علی محمد۔ ایک اور بلند ترین صلوات پڑھے، اللہم صل علی محمد۔ عزیزان محترم جب یہ واقعہ ہو چکا تو اللہ نے جبریل کو بھیجا اور کہا اور جبریل جاؤ جا کر اس مکڑی کے جالے کو توڑ دو۔ پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ جنابی جبریل کی طاقت کتنی ہے۔ قوم لوط پر جب اللہ نے نازل فرمایا تو جبریل گئے ایک پر کے اوپر اس سارے علاقے کو اٹھا لیا، اس زمین کے قطعے کو ایک پر پہ اٹھا لیا اور اتنا بلند کیا کہ وہاں کے لوگ بتاتے تھے کہ ہم فرشتوں کی اذان کی آواز سنتے تھے اور فرشتے ہمارے گھر کے مرغیوں کی آواز سنتے تھے۔ اتنا قریب، یعنی آسمان کے اتنے قریب فرشتے نے ہمیں اٹھا دیا اور اس کے بعد وہیں سے پلٹا کے ہمیں زمین بوس کر دیا۔ یہ ہے طاقت جبریل کی۔ کیا جبریل مکڑی کا جالہ نہیں توڑ سکتے؟ مکڑی کا جالہ توڑنے کے لیے جبریل آئے، پوری طاقت لگا دی، جال ٹوٹنے کا نام ہی نہیں لیتا۔ ایک مرتبہ کوشش کر لیا، دوسری مرتبہ کوشش کر لیا، تیسری مرتبہ کوشش کر لیا، اس کے بعد چوتھی مرتبہ جب اس کوشش کرنے لگا تو فوراً اسے اپنے استاد یاد آ گئے، کہا یا علی مدد۔ بس یہ کہہ کے جالے پہ ہاتھ رکھا تو وہیں سے مکڑی نے آواز دی، خبردار چاہے کسی کا نام لو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن علی کا نام نہ لو کیونکہ میں نے علی کا نام ہی لے کے جالہ بنایا ہے۔ صلوات پڑھے محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، نعرہ حیدری یا علی، نعرہ صفدری یا علی، نعرہ علوی یا علی، نعرہ غزنفری یا علی، نعرہ حسینی یا علی، نعرہ سلوات، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد۔ چاہے کسی کا نام لے لو لیکن علی کا نام نہ لینا، میں نے علی کا نام لے کر جالہ بنایا۔ سوچو جب مکڑی کا جالہ علی کے نام سے نہیں ٹوٹ سکتا تو ہمیں کون جہنم میں ڈھکیل سکتا ہے؟ ہمارے دلوں میں علی ہے، ہماری رگوں میں علی ہے، ہمارے خون میں علی ہے، ہمارے محبتوں میں علی ہے۔ ایسا ہی ایک محبتی انسان، علی کا چاہنے والا، ایک مرتبہ پکڑا گیا اور علی کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا یا علی میرے ہاتھ کو قلم کر دیجئے، میں نے چوری کی ہے۔
ایک فیصلہ سنانا چاہتا ہوں. ایک چاہنے والا آیا, وہ خود سے آیا اور کہنے لگا, یا علی میرے ہاتھ کاٹ دیجئے, میں نے چوری کی ہے. مولا نے کہا, شاید تجھے معلوم نہیں تھا. کہا, مولا مجھے معلوم تھا, شاید تو نے بہت کم مقدار چوری کی ہوگی. نہیں مولا, میں نے زیادہ مقدار چوری کی ہے. کہا, مجھے آپ سزا دیں. تو مولا نے عدل کی تلوار کو نکالی اور اس کا دائنا ہاتھ قلم کر دیا, اور دہنے ہاتھ کو وہ اپنے بائیں ہاتھ سے لیا. پورے بازار میں, پورے شہر میں, پورے وطن میں, پورے علاقے میں, ہر گلی, ہر موڑ, ہر جگہ پر جہاں بھی وہ جاتا تھا کہتا تھا, علی بہت کمال کے ہے, علی بہت اچھے ہیں, علی میرے مولا ہے, علی سب سے اولا ہے, علی سب سے افضل ہے. علی کے فضائل بڑھتا رہا. جب ایک دشمن کی نظر پڑی تو وہ کہنے لگا, یہ کیا ماجرا ہے, جس کے ہاتھ کو علی نے کاٹا وہی علی کے فضائل پڑھ رہا ہے. جا کر قریب پوچھنے لگا, بتا تیرے ہاتھ کو کس نے قلم کیا؟ کہا, میرے علی نے, میرے مولا نے, میرے آقا نے, میرے سردار نے. کہا, اس کا مطلب جس کی تو محبت کرتا تھا اسی نے تیرے ہاتھ کو قلم کر دیا. اس نے طنز کیا. علی کے چاہنے والے نے کہا, میں اللہ کا شکر کرتا ہوں کہ ایسا عادل امام میرا ہوا جس نے اسی دنیا میں مجھے سزا دے دی, ورنہ آخرت کی سزا بہت زیادہ تھی. لہٰذا اللہ نے اہل بیت کو ہمارے درمیان اس لیے بھیجا تاکہ عدالت کے ساتھ ہمارے ساتھ فیصلہ کر سکے. جب یہ حالات دیکھے, علی کی خدمت میں پہنچ کے کہنے لگا, یا علی آپ جس کے ہاتھ کو قتل قلم کرتے ہو وہی آپ کے فضائل پڑ رہا ہے. کہا, اس کو بلایا جائے. جب وہ دربار میں آیا, مولا نے کہا, بتا میں نے تیرے ہاتھ قلم کیے یا نہیں کیے؟ ہاں بے شک آپ نے قلم کیے. تجھے کیا کرنا چاہیے, تعریف یا مذمت؟ کہا, میں مذمت آپ کی کیسے کر سکتا ہوں؟ میرے دل میں جو آپ بس گئے, میرے خون میں جو آپ کی محبت گھل گئی. تو علی نے کہا, یہی حالت میرے ہر شیعہ کی ہے, چاہے اسے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کیوں نہ کر دیے جائیں, وہ ہماری محبت سے غافل نہیں رہتے. اور ہمارے دشمن کا یہی عالم رہے گا کہ چاہے اس کے سامنے کائنات کی دولتیں کیوں نہ رکھی جائے, وہ ہم سے محبت نہیں کر سکتے. وہیں پر مولا نے دو رکعت نماز پڑھی اور اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ پھیرا, اور ہاتھ کٹانے والا یہ کہتا تھا کہ مولا آپ نے کون سا ہاتھ کاٹا, دایا تھا یا بایا تھا؟ سلوات پڑھا جب عدل کرنے پر آئے تو عدل کرنے والے کو بھی علی کہتے ہیں, جب کرم کرنے کے لیے آئے تو کرم کرنے والے کو بھی علی کہتے ہیں. دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو نعرہ حیدری. عزیزان محترم, ہمیں فخر کرنا چاہیے کہ ہمیں ایسے مولا ملے, ایسے آقا ملے. زندگی بھر بھی اگر علی کے فضائل پڑھے تب بھی کم ہے. تو عزیزان محترم, اب کافر جو یہ کھڑے ہو کر انتظار کر رہے تھے کہ رسول اٹھیں گے تو قتل کریں گے, انہیں رات بھر بیچاروں کو پتہ ہی نہیں چلا کہ بستر پر نبی سو رہے تھے یا علی سو رہے تھے. جیسے ہی صبح صادق نمودار ہوئی, مظہر کردگار نے چادر کو اپنے سر سے ہٹایا. گویا ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ ابر سے ایک سورج ہے جو نکل رہا ہے. جیسے ہی سورج کو نمودار ہوتے ہوئے دیکھا, جس طریقے سے آسمان سے ستارے غائب ہو جاتے ہیں ویسے وہ سارے کے سارے کافر بھاگنے لگے. کیا کہہ رہا عزیزان محترم, ویسے وہ ستارے بھاگتے ہیں جیسے ستارے غائب ہو جاتے ہیں, بالکل اسی انداز سے کافر بھاگنے لگے. یہ علی نے پوچھا, ارے میں نے تو تلوار تو نکالی نہیں, تم بھاگ کہاں رہے ہو؟ تو مولا کی طرف دیکھ کر کافروں نے کہا, یا علی ہمیں آپ کا بچپنا یاد ہے, ارے جب آپ نے ہمارے ہڈی پسلیوں کو ایک کر دیا تھا, اب تو آپ جوان ہو گئے ہیں. صلوات پڑھے محمد محمد حیدری سلوار حیدری نعرہ صفدری نعرہ
सलवात। कहा या अली हमें अपना बचपना याद है जब हमने अपने हाथों से कंकरियां रसूल को मारी थी, तो अबू तालिब ने आप ही को तो भेजा था, आपने जहां जहां जिस इंसान ने कंकरी मारी थी वो सारे हड्डियां तोड़ दिए। अब वही हम बच्चे जवान हुए, जब बचपने में आपका आलम ये था तो आप तो जवान हो गए। हम ये बर्दाश्त नहीं कर सकते, हम आपकी तलवार का जवाब नहीं ला सकते। अजीजाने मोहतरम, अब यहां पर एक वाकया रोक कर दूसरे वाकये को आपके सामने अर्ज करना चाहता हूं। मौलाए कायनात इस तरीके से बिस्तर पर सोए, अली बनकर नहीं सोए, नबी बनकर सोए। यह अली हाथों को जोड़कर पूछना चाहता हूं, यह अंदाज मिला कहां से? कहा मुझे बचपने से मेरे बाबा ने नबी बनने की आदत डाली। कहा बेटा कोई वक्त ऐसा आएगा, अल्लाह जाने अबू तालिब का ईमान कितना बुलंद होगा, जब भी रसूल सोते थे तो रसूल के बिस्तर से रसूल को उठाकर अली को सुला देते थे कि मारने वाला अगर आए तो मेरा बच्चा शहीद हो जाए, रसूल जिंदा रहे। सलाम करो अबू तालिब के जज्बे को। अबू तालिब जानते थे कि ये आज का मक्का है, एक ऐसा जमाना आएगा इसी जमाने में मक्के के रहने वाले रसूल के दुश्मन होंगे, उनके जान के जब दुश्मन होंगे तो यहां पर बिस्तर नबी पर आएंगे और हमला करेंगे, लिहाजा मैं अपने बेटे को नबी बनाकर सुलाऊंगा। ये नबी बनकर सोते रहे, इनको आदत हो गई। अब काफिरों को पता ही नहीं चला कि सोने वाले अली थे या नबी थे। बस ये जुमला जहन में रखें, मैं आपको एक नतीजा दूंगा। जब सिफीन का मैदान तैयार हुआ, सज गया, तो मौलाए कायनात आते थे और लाखों को, हजारों को, सैकड़ों को एक ही तलवार से कत्ल करते थे। तो अमीर शाम माविया कहता है, अल्लाह लानत करे, ये वो था जो यजीद का भी बाप था। वो कहता है कि अली इंसाफ नहीं है, आप रहने दे, किसी और को बुलाए। तो मौला गए अपने अस्हाब के दरमियान तकरीर करने लगे और कहने लगे, कोई है जो मुझ जैसा हमला करने वाला हो? वहां पर बहुत सारे लोग तैयार हुए, मोहम्मद हनफिया तैयार हुए, इमाम हसन तैयार हुए, इमाम हुसैन तैयार हुए। सबसे कम सिन जो शहजादा था वो अब्बास, वो अब्बास की तरफ मौला मुतवज्जे हुए और कहने लगे, ऐ मेरे लाल क्या तुम तैयार हो या नहीं हो? कहा मौला आप इजाजत देकर तो देखें, मैं ऐसी तलवार चलाऊंगा कि दुश्मन को पता ही नहीं चलेगा कि तलवार चलाने वाला अली था या जरी था। तलवार चलाने वाला अली था या जरी था? कहा बेटा कैसे हमला करोगे, कैसे लड़ोगे? कहा बाबा सबसे पहले सफ में खड़ा रहूंगा और सबसे आखिर पर मेरी आंख होगी, मेरी निगाह होगी, और जब मैं तलवार को हवा में लहराऊंगा तो एक लम्हे के अंदर सारे सर कलम कर दूंगा और फिर एक ही लम्हे के अंदर आपके कदमों का बोसा ले लूंगा। जरी का यह हौसला देखा, शेरे खुदा को जलाल आया। एक मर्तबा अब्बास का पेशानी चूमकर अब्बास के चेहरे पर निकाब डाला, कहीं ऐसा ना हो कि अली के लाल को कोई बद निगाहों से देखे, गलत निगाहों से देखे, अली के लाल को नजर बद न लगे, लिहाजा चेहरे पे एक हिजाब डाल दिया। और उसके बाद जब अपनी रिदा दी, अपनी ज़िरह पहनाई, अपनी तलवार दी, अपने रहवार को दिया, अब जरी आए लड़ने के लिए, उसी अंदाज से लड़ते रहे, उसी तरीके से लड़ते रहे। अब माविया परेशान होकर कहने लगा, या अली ये तो इंसाफ ही नहीं है, मैंने कहा था या आप चले जाए, किसी और को भेजे, आप फिर आ गए लड़ने के लिए। तो उसी अली के पहलू में एक और अली आकर खड़े हो गए। अब ये और परेशान हो गया,
ہم سے تو ایک علی برداشت نہ ہوا، یہ دو علی کہاں سے آ گئے؟ بس علی نے نقاب کو الٹا اور ماتھا چوم کے کہا ہاذا قمر بنی ہاشم، یہ بنی ہاشم کا چاند ہے، یہ عباس ابن علی ہے، مجھے کہنے دو۔ ارے جس کے بارے میں رات کی تاریکی میں کافر دھوکا کھائے وہ علی ہوتا ہے، جس کو دن دہاڑے لوگوں نے دیکھا اور دھوکے میں پڑ گئے وہ چری ہے۔ سلامات پڑے محمد والے محمد، ارے حیدری، ارے خیبری، ارے حسینی، ارے پنجدری، ارے سلامات، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ رات کی تاریکی میں چادر کے نیچے سے دیکھ کر کافروں نے سمجھا یہ علی ہے۔ دن کے سورج کے درمیان سورج کی روشنی میں عباس کے چہرے پہ نقاب کو دیکھ کر لوگوں نے سمجھا یہ علی ہے۔ جسے کافروں نے نبی سمجھا وہ علی تھا، اور جسے شامیوں نے علی سمجھا وہ جری۔ عزیزان محترم، کوئی معمولی بات نہیں ہے، چادر اوڑھ کر سو جائیں گے تو کوئی بھی پہچان نہیں پائے گا، لیکن تلوار چلانا اور اسی انداز سے تلوار چلانا، میں ایک انداز بتاؤں آپ کو کس طریقے سے مولا جنگ کرتے تھے، بس ایک جملہ، اس کے بعد زحمت تمام۔ چونکہ آخری مجلس ہے، میں چاہتا ہوں مولا عباس کے بھی فضائل ہو جائیں۔ چاہے کتنا ہی بڑا سورما میرے مولا عباس کے سامنے کیوں نہیں آتا تھا، مولا دو حصوں میں تقسیم کر دیتے تھے، اور کس طریقے سے حملہ کرتے تھے، مولا پہلے تلوار کو ہوا میں لہراتے تھے، اور اس کے بعد گھوڑے کو دو ٹانگوں پر کھڑا کرتے تھے، اور اس کے بعد تلوار کی پوری زور اور بازوؤں کی پوری زور تلوار کے اوپر، اور تلوار کی پوری زور اس شقی کے اوپر ڈالتے تھے، اور اس کے بعد جب تلوار اس کے سر پر آ کر رکتی تھی تو مولا عباس گھوڑے کو اشارہ کرتے تھے، گھوڑا زمین پر گر جاتا تھا۔ اب جب گھوڑا زمین پر آتا تھا تو مولا عباس دیکھتے تھے کہ سامنے والا ایک نہیں ہوتا بلکہ دو حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے، اور اس کے بعد مولا عباس وہیں پر کہتے اللہ اکبر۔ تمام تعریفیں اسی پروردگار کے لیے ہے جو سب سے اولا ہے، جو سب سے بڑا ہے۔ تو عزیزان محترم، اتنا بڑا سورما عباس، اتنا بڑا دلیر عباس، اتنا بڑا مجاہد عباس، بس ایک ہی مرتبہ آپ کو تلوار چلانے کا ہنر ملا، موقع ملا۔ مولا تڑپ جاتے تھے کہ مولا مجھے تلوار چلانے کی اجازت دے دو، لیکن حسین ہر وقت یہی کہہ کے ٹال دیتے تھے عباس یہ کربلا سے۔ جب حسن کے جنازے پر تیر آئے، عباس نے تلوار نکال لی تھی، حسین نے کہہ کے روکا عباس یہ کربلا نہیں۔ جب آپ یزید کے گورنر کے دربار میں گئے، جب بات کرتے رہے، جب امام کی آواز بلند ہو گئی تو عباس کی تلوار نکل گئی تھی، حسین نے کہا عباس یہ کربلا نہیں۔ جب ساتویں محرم کو لوگوں نے کہا خیمے تمہارے یہاں سے ہٹا دیے جائیں، عباس کی تلوار نکل گئی تھی، عباس نے کہا، حسین نے کہا بھیا میں کیسے تمہیں روکوں، اب تک یہی کہہ کے میں روکتا تھا کہ کربلا نہیں ہے۔ بس عباس کا چھلال اتنا زیادہ تھا، امام حسین نے فضا کو بلایا اور کہا اے فضا جاؤ، جا کر زینب سے پیغام دے دو کہ عباس کو روکا جائے۔ زینب نے فضا کے ذریعے سے ایک پیغام بھیجا اور کہا کہ شہزادے، آپ کو آپ کی بہن نے حکم دیا تھا کہ اگر آپ تلوار کو نیام میں نہیں رکھیں گے تو زینب اپنے بالوں کو کھول کے خیمے سے باہر نکل جائے گی۔ جیسے ہی زینب کے چادر کی بات آئی، عباس نے نکلی ہوئی تلوار نیام میں رکھ دی۔ ہاں زاداروں، کتنا خیال تھا عباس کو جناب زینب کے پردے کا، یہی وجہ تھی
کہ جب وقت آخر جناب زینب کے پاس عباس اجازت لینے کے لیے آئے, جناب زینب نے پوچھا کہ عباس ایک بات بتا, کہاں شہزادی بتائیں, جب وقت آخر میرے بابا نے مجھے قریب بلایا, چاہتے تھے وصیت کرے میں اپنے بازوؤں کو نیچے کر کے سر کو جھکائے ہوئے بابا کی خدمت میں بیٹھی, میرے آنکھوں سے اشک رکتے نہیں تھے, میرا عالم یہ دیکھ کر میرے بابا بھی بہت گریا کرتے تھے, بس ایک جملہ کہا میرے بابا نے میرے آج تک سمجھ میں نہیں آیا, کہ زینب تمہارے انہی بازوؤں میں رسمال ظلم کو ڈالا جائے گا, رسیوں سے انہی بازوؤں کو جکڑا جائے گا. میں یہی سوچتی رہی جس کا عباس جیسا بھائی ہو اس کے بھائی اس کے بازوؤں میں کون بھلا رسن باندھ سکتا ہے, لیکن عباس مجھے یقین ہو گیا کہ میرے بابا نے جو بھی کہا تھا وہ اب پورا ہونے والا ہے. اے عباس جاؤ, خدا حافظ. اب عباس آئے کربلا کے میدان میں, اجازت تو نہیں ملی جنگ کرنے کے لیے, لیکن یہی اجازت ملی کہ عباس خیمے میں بچے بہت پیاسے ہیں, انہیں پانی پلانے کے لیے کوئی انتظام کرو. سوکھے ہوئے مشک کو لیے عباس اور اپنی آنکھوں کے ذریعے سے سارے فوجیوں کو ہٹاتے رہے, نہر فرات سے پانی کو نکالا, مشک کو بھرا اور ایک چلو میں پانی کو اٹھایا, اس پانی میں اصغر اور سکینہ کی تصویریں ظاہر ہوئیں. عباس کی وفاداری نے گوارا نہیں کیا, نہر میں پھر پانی کو پھینک دیا اور کہا جب تک سکینہ اور اصغر پیاسے ہیں میں پانی نہیں پی سکتا. گھوڑے کی طرف دیکھ کر اشارہ کیا, اے میرے گھوڑے تو بھی تو پیاسا ہے, تو بھی پانی پی لے. تو گھوڑا کہنے لگا جس کا آقا پیاسا ہو اس کا گھوڑا پانی پی کر کیا کرے گا. بس مولا عباس گھوڑے پر سوار ہوئے, ایک ہاتھ میں علم تھا دوسرے ہاتھ میں مشکیدہ تھا, بہت تیزی کے ساتھ مولا عباس خیمے کی طرف جانا چاہتے تھے. چاروں طرف سے مولا عباس کو گھیر لیا گیا, لوگ کہتے رہے چاہے کچھ بھی ہو جائے عباس خیمے تک پانی لے کر نہ جانے پائے. بس چاروں طرف سے تیر چلتے رہے, عباس کبھی بازوؤں پر تیر لیتے, کبھی سینے پر تیر لیتے, کبھی پیشانی پر تیر لیتے, کبھی اپنے پہلو پر تیر لیتے, لیکن مشکیزے کو بچاتے رہے. ظالموں نے پیچھے سے ایک ایسا وار کیا کہ آپ کا دہنا بازو قلم ہو گیا. مولا عباس نے مشک اور علم کو بائیں ہاتھ سے سنبھالا, پھر تھوڑی دیر جا رہے تھے, تھوڑے عرصے کے بعد ظالم نے پھر ایسا وار کیا, آپ کا بائیں بازو بھی قلم ہو گیا. وفا کا شہزادہ علم اور مشکیزے کو دانتوں سے سنبھالتا ہوا خیمے کی جانب بڑھتا رہا, ظالموں نے ایک تیر آپ کے آنکھ میں پیوست کر دیا. اب عزیزان محترم جس کے آنکھ میں تیر لگ جائے بتاؤ وہ کیسے راستہ طے کر سکتا ہے. مولا عباس نے اپنے گھٹنوں کو آگے بڑھایا, سر کو نیچے کی جانب جھکایا, چاہتے تھے کہ ان زانوؤں کے ذریعے سے تیر کو نکال لیا جائے تاکہ راستہ نظر آئے. اسی انداز سے وہ جھکنے لگے, ظالموں نے ایک ایسا گرز مولا عباس کے سر پر لگایا کہ مولا برداشت نہ کر سکے. مولا گھوڑے کے کانوں کے قریب اپنے سر کو لا کر کہتے ہیں اے حسب باوفا بس تجھے آخری زحمت دے رہا ہوں, اس کے بعد میں تجھے کوئی زحمت نہیں دوں گا, چاہے کچھ بھی ہو جائے, ارے پانی سکینہ تک پہنچ جائے اس کے بعد میں مر جاؤں تو کوئی بات نہیں ہے. بس گھوڑا تیزی سے آگے بڑھتا رہا. ظالموں نے بات علل اعلان کہہ دی کہ اگر پانی خیمے تک پہنچ جائے گا تو ہم ہار جائیں گے اور حسین جیت جائیں گے, حسین کے بچے پیاس سے علیحدہ ہو جائیں گے, لہذا مشک سکینہ پر وار کریں. ہرملا نے تیرے سے شعبہ کو چلے کمان میں جوڑا, اس نے ایسا تیر مارا کہ مشک سکینہ چھل گئی. بزیتا نے محترم مشک سے پانی نہیں نکل رہا تھا,
मश्क से अब्बास का लहू निकल रहा है, इधर मश्क से पानी बहा, उधर अब्बास के बदन से खून बहा, दोनों आपस में मिलकर बहने लगे। और उसके बाद मौला अब्बास ने एक मर्तबा खैमे का रुख किया और हाथों को जोड़कर कहा, बीबी सकीना, अरे आपका चचा बहुत आपसे शर्मिंदा है, आपने मुझसे पानी मांगा था लेकिन मैं पानी नहीं ला सका। बस ये कहकर घोड़े से जमीन पर आए, आकर कहने लगे, मेरे वफादार, ऐ मेरे सरदार, मेरा सलाम आखिर कबूल फरमाइएगा। बस ये कह कर एक मर्तबा शहजादी फातिमा को बुलाया और कहा, ऐ शहजादी, आप अपने बेटे की हिफाजत फरमाए। घोड़े से अब्बास जमीन पर आए, शहजादी फातिमा अरे पछाड़े खाने लगी और कहने लगी, जो भी शहीद जमीन पर आया उसके हाथ सलामत थे, लेकिन अब्बास दोनों बाजुओं को कलम कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रिज़्म का क़ज़ा ही व तस्लीम अल्लाह को بارے گاہ اس پر اللہ تعالیٰ کو قبول فرما، جو پریشان آنا ان کے پریشانیوں کو دور فرما، پروردگار جو جو مقامات مقدسہ ہیں ان سب کی حفاظت فرما، صاحب مکان جناب طاہر حسین صاحب ان کے گھر والوں کو دنیا اور آخرت کی ہر خوشی عنایت فرما، صحت اور تندرستی عنایت فرما، بانیان مجلس کے دلی مقاصد کو پورا فرما، ممکن ایک توفیقات میں اضافہ فرما، مقاماتیوں میں برکت عنایت فرما، یہاں جتنے بھی حاضرین ہیں مجلس میں ان سب کے تمام نیک حاجات کو پورا فرمائے، سب کو بار بار جو زیارات سے مشرف فرمائے، جو زیارتوں کے لیے نئے ہیں جانے والے ہیں ان سب کو زیارتوں کر کے واپس آنا نصیب فرمائے، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرمائے، ہم سب کو اپنے ناصرین کا شمار فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد۔ ازا کا دشمن ہے گر زمانہ تو ہم حسینی ہے یاد رکھنا، صدا رہے گی صدائے ماتم بہے گا سہرا برا صبح کا۔